अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की ज़िंदगी के चंद ऐसे हक़ाइक़ के बारे में जिनसे शायद पहले आप वाकिफ़ ना हों। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। कप्तान शौकत खान मेमोरियल हस्पताल के बानी और तहरीक-ए-इंसाफ़ पाकिस्तान के सरबराह भी हैं। वो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के लिए 1971 से 1992 तक खेलते रहे। इब्तदाई तालीम और ज़िंदगी। इमरान ख़ान की पैदाइश 25 नवंबर 1952 को लाहौर में हुई। वो पश्तूनों के मशहूर कबीले नियाज़ी से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन उनकी वालिदा शौकत खानम साहिबा ज़्यादातर मियाँ वाली में सकूनत पज़ीर रहीं। वो इकरामुल्लाह ख़ान नियाज़ी के इकलौते बेटे हैं। इमरान ख़ान ने अपनी इब्तदाई तालीम लाहौर में कैथलेट स्कूल और एचसन कॉलेज लाहौर से हासिल की। इसके बाद आला तालीम के लिए बरतानिया चले गए। वहाँ रॉयल ग्रामर स्कूल में तालीम हासिल की और फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से सियासत में एमए की डिग्री हासिल की। वो 1974 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी क्रिकेट टीम के कप्तान भी रहे। क्रिकेट कैरियर। इमरान ख़ान ने क्रिकेट की दुनिया में अपना एक आला मकाम बनाया और बैनुल-अक़वामी सतह पर वो इस वक्त सियासत के बजाय क्रिकेट के हवाले से ज़्यादा मुतअर्रफ़ कराए जाते हैं। उन्हीं की क़यादत में पाकिस्तान ने 1992 में आलमी क्रिकेट कप जीता। फ़र्स्ट क्लास क्रिकेट का आगाज़ 1969-70 में लाहौर की तरफ से सरगोदा के ख़िलाफ़ खेलते हुए किया। 1971 में इंग्लैंड के ख़िलाफ़ पहला टेस्ट मैच खेला। क्रिकेट रिकॉर्ड। पहले दोस्तों हम उनके टेस्ट क्रिकेट रिकॉर्ड बताएंगे और बाद में वनडे के बारे में। तो चलते हैं टेस्ट रिकॉर्ड की तरफ। उन्होंने 28 टेस्ट मैच खेलकर 362 विकेटें 22.81 की औसत से हासिल की। 1981-82 में लाहौर में श्रीलंका के ख़िलाफ़ 8 खिलाड़ी सिर्फ 58 रन देकर आउट किए और 23 मरतबा एक इनिंग में 5 विकेटें हासिल की। उन्होंने 63.69 की औसत से 3807 रन बनाए, जिनमें 5 सेंचुरियाँ भी शामिल हैं। उनका ज़्यादातर स्कोर एडिलेड में 1991 में ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ खेलते हुए 132 रहा। उनका शुमार पाकिस्तान क्रिकेट के कामयाब तरीन कप्तानों में होता है। इस एतबार से वह पाकिस्तान के पहले कप्तान हैं जिनकी क़यादत में पाकिस्तानी टीम ने भारत को भारत और इंग्लैंड को इंग्लैंड में शिकस्त दी। बतौर कप्तान उन्होंने 48 टेस्ट मैच खेले, जिनमें से 14 जीते और 8 हारे और 26 मैच ऐसे थे जो कि बेनतीजा रहे। वनडे रिकॉर्ड। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने 1992 में उनकी क़यादत में खेलते हुए 5वीं आलमी वर्ल्ड कप को जीता। ये एजाज़ अभी तक पाकिस्तान सिर्फ एक दफ़ा ही हासिल कर सका है। उन्होंने 175 एक रोज़ा मैचों में हिस्सा लिया और 182 विकेटें हासिल की। 3709 रन 33.41 की औसत से बनाए। उनका ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर 102 नॉट आउट था, जो उन्होंने श्रीलंका के ख़िलाफ़ 1983 में खेलते हुए बनाया। उनकी क़यादत में 139 एक रोज़ा मैच खेले गए, जिनमें से 77 जीते, 57 हारे, 4 बेनतीजा रहे, जबकि एक मैच बराबर रहा। उन्होंने मजमूई तौर पर 5 वर्ल्ड कप में हिस्सा लिया, जो 1975, 1979, 1983, 1987 और 1992 में मुनाकिद हुए। अज़दवाजी ज़िंदगी। इमरान ख़ान को अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में काफ़ी उतार चढ़ाव का सामना रहा है। वो अब तक 3 मरतबा शादी कर चुके हैं। पहली शादी जमामा ख़ान से की। 1995 में इमरान ख़ान ने बरतानवी अरबपति यहूदी ताजर सर जेम्स गोल्डस्मिथ की बेटी जमाइमा गोल्डस्मिथ से शादी की। जमाइमा गोल्डस्मिथ ने शादी से पहले इस्लाम कबूल कर लिया और उनकी इस्लामी नाम जमाइमा ख़ान है। इस शादी की शोहरत पूरी दुनिया में हुई। आलमी मीडिया ने इसको ख़ुसूसी अहमियत दी। 22 जून 2004 को उन्होंने तलाक़ का ऐलान किया। इमरान ख़ान का कहना था कि वो अपनी मसरूफ़ियात की वजह से उन्हें वक्त नहीं दे पाते। जमाइमा से इमरान ख़ान के 2 बेटे कासिम और सुलेमान हैं। दूसरी शादी 8 जनवरी 2015 को इमरान ख़ान बरतानवी और पाकिस्तानी सहाफ़ी रेहम ख़ान के साथ रिश्ता अज़दवाज में बंध गए। 30 अक्टूबर 2015 को दोनों ने तलाक़ की कार्रवाई शुरू करने की तस्दीक कर दी। तीसरी शादी बुशरा माइनका से शादी 2017 के अवाख़िर और 2018 के आगाज़ में कई ख़बरें आईं
کہ عمران خان نے اپنی روحانی پیشوا بشرا بھٹو سے شادی کر لی ہے، تاہم عمران خان اور تحریک انصاف کے دیگر افراد اور مائن کا خاندان نے اس افواہ کی نفی کی۔ 7 جنوری 2018 کو پی ٹی آئی کے مرکزی سیکریٹریٹ نے ایک بیان جاری کیا کہ عمران خان نے بشرا مائنکا کو شادی کے لیے پیغام دیا ہے، تاہم ابھی اسے قبول نہیں کیا گیا۔ 18 فروری 2015 کو پی ٹی آئی نے تصدیق کی کہ عمران خان نے بشرا سے شادی کر لی ہے۔ سماجی کام: جہاں عمران خان کرکٹ اور سیاست سے وابستہ ہیں، وہیں انہوں نے سماجی کاموں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے۔ شوکت خانم میموریل ہسپتال: عمران خان نے عالمی کرکٹ ورلڈ کپ 1992 کے بعد بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لی۔ اس کے بعد سماجی کاموں میں حصہ شروع کیا۔ انہوں نے کینسر کے مریضوں کے لیے لاہور میں ایشیا کا سب سے بڑا اسپتال شوکت خانم میموریل ہسپتال ایک ٹرسٹ کے ذریعے قائم کیا۔ عمران خان پاکستانی عوام کو اس اسپتال کا بانی قرار دیتے ہیں۔ قومی اور بین الاقوامی ایوارڈز: انہیں حکومت پاکستان کی جانب سے صدارتی ایوارڈ دیا جا چکا ہے۔ علاوہ ازیں 1992 میں انسانی حقوق کا ایشیائی ایوارڈ اور ہلال امتیاز 1992 میں عطا ہوئے۔ عمران خان بریڈ فورڈ یونیورسٹی برطانیہ کے چانسلر کے طور پر 2005 سے 2014 تک خدمات سر انجام دیتے رہے۔ سیاسی زندگی: 25 اپریل 1996 کو تحریک انصاف قائم کر کے سیاسی میدان میں قدم رکھا۔ ابتدائی طور پر انہیں کامیابی نہ مل سکی، البتہ آہستہ آہستہ وہ اپنی جدوجہد اور اصول پرستی کی بدولت پاکستانی عوام خصوصاً نوجوانوں میں مقبولیت حاصل کرتے گئے۔ آخری چند سالوں میں اس مقبولیت میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ 1997 میں منعقد ہونے والے عام انتخابات میں عمران خان قومی اسمبلی کی طرف سے صرف ایک نشست حاصل کر سکے۔ 3 نومبر 2007 کو فوجی آمر پرویز مشرف کے ہنگامی حالات کے اعلان کے بعد آپ کو نظر بند کرنے کی کوشش کی گئی، تاہم وہ پولیس کو چکمہ دے کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ 14 نومبر کو پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا اور انتظامیہ کے مطابق ان پر دہشت گردی قانون کے تحت مقدمات بنایا جائے گا۔ 1999 میں منعقد ہونے والے عام انتخابات میں عمران خان قومی اسمبلی کی صرف ایک نشست حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ 3 نومبر 2007 کو پرویز مشرف کے ہنگامی حالات کے اعلان کے بعد آپ کو نظر بند کرنے کی کوشش کی، تاہم آپ نے پولیس کو چکمہ دے کر فرار ہو گئے۔ 14 نومبر کو پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا۔ بعد ازاں 18 نومبر کو عمران خان نے ڈیرہ غازی خان جیل میں بھوک ہڑتال شروع کی اور 22 نومبر کو انہیں اچانک رہا کر دیا گیا۔ عمران خان نے 2008 میں منعقد ہونے والے عام انتخابات کا بائیکاٹ کیا۔ 2013 کے عام انتخابات میں عمران خان اور ان کی سیاسی جماعت تحریک انصاف نے پاکستان پارلیمنٹ کے ایوان زیریں میں 32، ایوان بالا میں 7، صوبائی اسمبلی سندھ میں 4، صوبائی اسمبلی پنجاب میں 30 اور صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا میں 59 نشستیں حاصل کیں۔ عمران خان کے بقول 2013 کے انتخابات میں پاکستان کی تاریخ میں بدترین دھاندلی ہوئی ہے اور بطور احتجاج انہوں نے پارٹی ممبران اور کارکنوں سمیت پارلیمنٹ کے سامنے 126 دن تک دھرنا دیا۔ 2018 کے عام انتخابات میں عمران خان کی جماعت تحریک انصاف قومی اسمبلی کی 116، پنجاب اسمبلی کی 123، سندھ اسمبلی کی 23، خیبر پختونخوا کی 66 اور بلوچستان کی 4 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے، جس کے بعد تحریک انصاف نے مرکز، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں حکومت بنانے کا اعلان کیا، جبکہ بلوچستان میں مخلوط حکومت بنانے کی کوشش کی۔ تو دوستو، عمران خان کی زندگی پر ابھی تک ایک فلم بھی بنی ہے۔ عمران خان کی جدوجہد پر 2013 میں ایک فلم کپتان ریلیز ہوئی، جس میں عمران خان کے 1992 سے لے کر 2013 تک کے عوامی تبدیلی تک کے ادوار کو دکھایا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے واضح کیا گیا ہے کہ مذکورہ فلم کی سرمایہ کاری پیشکش کا عمران خان اور اس کی تنظیم سے کوئی تعلق نہیں، وہ ایک قطعی غیر وابستہ منصوبہ ہے جو فلم اور میڈیا سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے بنایا ہے۔ تو دوستو، ابھی عمران خان پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم ہیں۔ یہ تھا ان کی زندگی کا سفر۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو اس کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کو بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کے پاس آسانی سے پہنچ سکے۔ عمران خان
2018 کے الیکشن کے بعد اب پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم ہیں اور اپنی ذمہ داریاں بہت احسن انداز سے سر انجام دے رہے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں، اور اگر آپ PTI کے ورکر ہیں تو اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں۔